اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وعلى آله وعلى آله وصحبه وسلم. بوروں کو لگائیں وہ سینے سے اپنے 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 نہیں ان کے جیسا یہاں اور وہاں پر نہیں ان کے جیسا یہاں اور وہاں پر نہیں ان کے جیسا یہاں اور وہاں پر نہیں دور خود فرمایا ہے سرکار دوارا تم میں سے کسی کو کانٹا بھی نہیں چپتا اس کی تکلیف مجھ کو ہوتی ہے. ہم کو ان کو بھولنا چاہیے. حدیث ہے کہ تم کو کانٹا کسی کو نہیں چپتا مجھے تکلیف ہوتی ہے. کے جیسا یہاں اور وہاں پر نہیں ان کے جیسا یہاں اور وہاں پر نہیں ان کے جیسا یہاں اور وہاں پر نہیں دور ان سے کوئی شے بھی واللہ نہیں دور ان سے کوئی شے بھی واللہ نہیں دور ان سے کوئی شے بھی واللہ وہ ہر شے آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے طریقت کے باتوں میں آتی ہے. ایک سیکنڈ میں آپ کو اپنے سامنے لا سکتے ہیں. ایک سیکنڈ بھی بہت ہے. ان سے کوئی شے بھی واللہ نہیں دور ان سے کوئی شے بھی واللہ نہیں دور ان سے کوئی شے بھی واللہ وہ ہر شے پہ حاکم یہاں اور وہاں پر وہ ہر شے پہ حاکم یہاں اور وہاں پر وہ ہر شے پہ حاکم یہاں اور وہاں پر وہ ہر شے پہ حاکم یہاں اور وہاں پر نہیں ان کے جیسا یہاں اور وہاں پر نہیں ان کے جیسا یہاں اور وہاں پر جو دل دے گیا ہے یہاں پر شاہ کو جو دل دے گیا ہے یہاں پر شاہ کو جو دل دے گیا ہے یہاں پر شاہ کو مزے وہ کرے اب یہاں اور وہاں پر مزے وہ کرے اب یہاں اور وہاں پر مزے وہ کرے اب یہاں اور وہاں پر انہیں راضی کر لو جہاں والوں تم بھی انہیں راضی کر لو جہاں والوں تم بھی سبھی کچھ ملے گا یہاں اور وہاں پر سبھی کچھ ملے گا یہاں اور وہاں پر سبھی کچھ ملے گا یہاں اور وہاں پر یہ ادریسی آہی سند ہم کو
کافی یہ ادریسی آہی سند ہم کو کافی یہ ادریسی آہی سند ہم کو کافی نشان آما ہے یہاں اور وہاں پر نشان آما ہے یہاں اور وہاں پر نشان آما ہے یہاں اور وہاں پر نگاہ محمد بڑی قیمتی ہے نگاہ محمد بڑی قیمتی ہے نگاہ محمد بڑی قیمتی ہے کرے اس کو حاصل یہاں اور وہاں پر کرے اس کو حاصل یہاں اور وہاں پر مزے وہ کرے اب یہاں اور وہاں پر مزے وہ کرے اب یہاں اور وہاں پر ستم گر بنا نفس آسی پہ اب تو ستم گر بنا نفس آسی پہ اب تو اسے دے پنا جی یہاں اور وہاں پر اسے دے پنا جی یہاں اور وہاں پر اسے دے پنا جی یہاں زبان سے نکل گیا نا کچھ آج تمہاری نیت ان کے ساتھ پکی ہو جائے سب کے لیے نہیں ہوتا جو خوف تھا سارا دور کر دیا حقیقت کے واقعات میں خدا کی زبان ہے وہ حضرت میں تم کو ضائع نہیں ہونے دوں گا کر لو یہاں والو تم بھی انہیں راضی کر لو جہاں والو تم بھی سبھی کچھ ملے گا یہاں اور وہاں پر سبھی کچھ ملے گا یہاں اور وہاں پر مزے وہ کرے اب یہاں اور وہاں پر مزے وہ کرے اب یہاں اور وہاں پر نہیں ان کے جیسا یہاں اور وہاں پر نہیں ان کے جیسا یہاں اور وہاں پر نہیں ان کے جیسا یہاں اور وہاں